औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह राद, सूरह नंबर 13, मक्का में नाजिल हुई, रुकू 6 आयात 43। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। अलिफ लाम मीम वा। ये हैं किताब खुदा की निशानियाँ, और वो जो तेरे रब की तरफ से तेरी तरफ उतारा गया है सच है, लेकिन अक्सर लोग नहीं मानते। अल्लाह वो है जिसने आसमानों को, तुम इन्हें देखते हो, बग़ैर सतूनों के ऊंचा किया, फिर तख्ते हुकूमत पर बैठ गया, और उसने सूरज और चाँद को पाबंदे कानून कर दिया, हर एक मुकर्ररा मुद्दत के लिए चल रहा है। वो मामले की तदबीर करता है और अपनी निशानियों को खोलकर बयान करता है, ताकि तुम अपने रब की मुलाकात पर यकीन करो। और उसी ने ज़मीन को फैलाया और इसमें पहाड़ और दरिया बनाए, और हर फल में उसने 2 किस्में रखी, और रात से दिन को ढांपता है। बेशक इन चीज़ों में उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं कई निशानियां हैं। और ज़मीन में पास पास कित्ते हैं, और अंगूरों के बाग और खेत, और खजूरों के जड़ मिले और बिन जड़ मिले दरख्त, जिन्हें एक ही पानी से सैराब किया जाता है, मगर फलों में हम एक को दूसरे पर फजीलियत देते हैं। बेशक इसमें उन लोगों के लिए जो अक्ल रखते हैं कई निशानियां हैं। और अगर तू हैरान होता है तो उनकी बात भी अजीब है कि क्या जब हम मिट्टी हो जाएंगे तो क्या हम एक नई पैदाइश में होंगे। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने रब का इनकार किया है, और उनकी गर्दनों में तौक पड़े हैं, और वो आग में जाने वाले हैं, वो वहाँ हमेशा रहेंगे। और वो तुझसे भलाई से पहले बुराई को जल्दी मांगते हैं, हालांकि इनसे पहले कई मिसालें गुजर चुकी हैं, मगर तेरा रब लोगों के लिए उनके जुल्म के बावजूद साहिब बख्शिश है, और तेरा रब सख्त सज़ा देने वाला भी है। और काफिर कहते हैं कि इस पर इसके रब की तरफ से कोई निशानी क्यों नाजिल नहीं हुई। तू एक डराने वाला है, और हर कौम का एक रहनुमा होता है। अल्लाह जानता है जो हर मादा उठाती है, और रहम जो सुकड़ता और बढ़ता है, और इसके यहाँ हर चीज़ एक अंदाजे में है। वो पोशीदा और ज़ाहिर का जानने वाला है, और बुलंद मर्तबा बुज़ुर्ग है। बराबर है तुम में वो जिसने बात को छुपाया, और जिसने इसे पुकार कर कहा, और जो रात को छुपने वाला है और दिन को चलने वाला। उसके लिए उसके आगे और उसके पीछे 7 रहने वाले फरिश्ते हैं, जो अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं। बेशक अल्लाह किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो अपने आप को ना बदलें, और जब अल्लाह किसी कौम से बुराई का इरादा कर लेता है तो वो हटती नहीं, और इसके सिवा उनका कोई हिमायती भी नहीं होता। वही तुम्हें डराने और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली दिखाता है, और बोझल बादलों को उठाता है, और गर्ज और फरिश्ते इसके डर के मारे इसकी तारीफ में मसरूफ़ रहते हैं। और वो बिजलियां भेजता है, फिर इन्हें जिस पर चाहता है डाल देता है, और वो अल्लाह के बारे में झगड़ा करते हैं, और वो सख्त पकड़ने वाला है। उसी को पुकारना हक है, और जिनको वो उसके सिवा पुकारते हैं वो इन्हें किसी बात का जवाब नहीं देते, मगर इसकी तरह जो अपने दोनों हाथ पानी की तरफ फैलाए कि वो इसके मुंह तक पहुँचे, मगर वो इसे कभी ना पहुँचे। और काफिरों की पुकार तो भटकती ही रहती है। और आसमानों और ज़मीन में जो कोई भी है, खुशी और नाखुशी से अल्लाह ही को सजदा करता है, और सुबह शाम इनके साए भी। कह आसमानों और ज़मीन का रब कौन है? कह अल्लाह। कह क्या तुमने इसे छोड़कर उनको कारसाज बना रखा है, जो अपने लिए भी नफ़ा और नुकसान का इख्तियार नहीं रखते? कह क्या अंधा और देखने वाला बराबर होते हैं, या क्या अंधेरे और रोशनी बराबर होते हैं? या क्या उन्होंने ऐसों को अल्लाह के शरीक बनाया है, जिन्होंने उसकी मखलूक की तरह कुछ बनाया है, और मखलूक इन्हें इसी की तरह नज़र आती है? कह अल्लाह ही हर शे का बनाने वाला है, और वो अकेला है, और बहुत बड़ी कुव्वत वाला। उसने आसमान से पानी उतारा, फिर इससे नाले अपनी कदर के मुताबिक बहने लगे, फिर बहाव ने फूले हुए झाग को उठा लिया, और जिन चीज़ों को वो जेवर या कोई सामान हासिल करने के लिए आग में तपाते हैं, इनमें भी वैसा ही झाग आता है। इस तरह अल्लाह सच और झूठ की मिसाल बयान करता है। फिर जो झाग है वो मेल बन जाता है, और जो चीज़ लोगों को नफ़ा देती है वो ज़मीन पर ठहर जाती है। इस तरह अल्लाह मिसालें बयान करता है। जिन लोगों ने अपने रब का हुक्म माना
ان کے لیے بہت عمدہ بدلہ ہوگا، اور جن لوگوں نے اس کا حکم نہیں مانا ان کے پاس اگر وہ سب ہو جو زمین میں ہے اور اس کے ساتھ اس کی مانند اور بھی ہو تو وہ ضرور اسے فدیہ میں دے دیں گے۔ ان کا برا حساب ہوگا اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ کیا بری آرام گاہ ہے۔ تو کیا وہ شخص جو جانتا ہے کہ جو تیرے رب کی جانب سے تیری طرف نازل کیا گیا ہے سچ ہے، اس کی طرح ہے جو اندھا ہے؟ مگر نصیحت تو صرف عقل والے ہی لیتے ہیں۔ وہ جو اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں اور اقرار کو نہیں توڑتے، اور وہ جو ان رشتوں کو جن کے متعلق اللہ نے حکم دیا کہ ملائے جائیں ملاتے ہیں، اور اپنے رب سے ڈرتے ہیں اور برے حساب سے خوف کھاتے ہیں، اور وہ جنہوں نے اپنے رب کی توجہ حاصل کرنے کے لیے صبر کیا اور نماز قائم کی، اور اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے چھپ کر یا کھلم کھلا خرچ کیا، اور بھلائی سے برائی کو دور کرتے ہیں، انہی کے لیے اس گھر کا انجام ہوگا۔ ہمیشگی کے باغ جن میں وہ داخل ہوں گے، اور ان کے باپ دادا، ان کی بیویاں اور ان کی اولاد جنہوں نے ان میں اچھے عمل کیے، اور فرشتے ہر دروازے سے ان کے پاس حاضر ہوں گے۔ تم پر سلامتی ہو کیونکہ تم نے صبر کیا، اب اس گھر کا انجام کیا ہی اچھا ہے۔ اور وہ لوگ جو اللہ کا عہد اسے پختہ کر لینے کے بعد توڑ دیتے ہیں، اور ان رشتوں کو جن کے متعلق اللہ نے حکم دیا ہے کہ ملائے جائیں کاٹتے ہیں اور زمین میں فساد مچاتے ہیں، ان پر لعنت ہوگی اور ان کے لیے اس گھر کی برائی ہوگی۔ اللہ ہی جس کا چاہتا ہے رزق کھولتا اور اندازے میں کرتا ہے، مگر لوگ دنیاوی زندگی پر اتراتے ہیں، حالانکہ دنیاوی زندگی آخرت کے مقابلے میں معمولی سامان کے سوا کچھ بھی نہیں۔ اور کافر کہتے ہیں کہ اس پر اس کے رب کی طرف سے کوئی نشانی کیوں نہیں اتری؟ کہہ دے اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، اور جس نے رجوع کیا اسے اپنی طرف راہ دکھاتا ہے۔ وہ جو ایمان لائے اور جن کے دل اللہ کی یاد سے تسلی پاتے ہیں، سنو، اللہ کی یاد سے دل تسلی پاتے ہیں۔ جو لوگ ایمان لائے اور جنہوں نے درست عمل کیے ان کے لیے خوشحالی ہے اور عمدہ ٹھکانہ۔ اسی طرح ہم نے تجھے ایک امت میں بھیجا ہے جس سے پہلے کئی امتیں گزر چکی ہیں، تاکہ جو ہم نے تیری طرف وحی کیا ہے اسے ان کو پڑھ کر سنائے، اور وہ رحمان کے منکر ہیں کہ وہی میرا رب ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں، اسی پر میں بھروسہ کرتا ہوں اور اسی کی طرف میری واپسی ہوگی۔ اور اگر کوئی قرآن ایسا ہوتا جس سے پہاڑ چل پڑتے، یا جس سے زمین ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتی، یا جس سے مردے بول پڑتے، نہیں، مگر سب معاملے اللہ کے اختیار میں ہیں۔ تو کیا ایمان والوں کو معلوم نہیں ہوا کہ اگر اللہ چاہے تو سب لوگوں کو راہ دکھا دے؟ مگر کافروں پر ان کے کرتوتوں کے سبب کوئی کھڑکا آتا ہی رہے گا، یا ان کے گھروں کے پاس اترتا ہی رہے گا، یہاں تک کہ اللہ کا وعدہ آ پہنچے گا۔ بے شک اللہ وعدے کے خلاف نہیں کرتا، اور تجھ سے پہلے بھی رسولوں کی ہنسی اڑائی گئی، پھر میں نے کافروں کو مہلت دی، مگر پھر انہیں پکڑ لیا تو میرا عذاب کیسا تھا۔ تو کیا وہ جو ہر شخص کی کمائی کا نگران ہے، مگر انہوں نے اللہ کے شریک بنا رکھے ہیں کہ ان کے نام لو، یا کیا تم اسے اس بات کی خبر دیتے ہو جسے وہ زمین میں جانتا ہی نہیں، یا کسی ظاہری بات کی؟ نہیں، بلکہ کافروں کو اپنی چال خوشنما لگتی ہے، اور وہ راہ خدا سے روک دیے گئے ہیں، اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کا کوئی رہنما نہیں ہوتا۔ انہیں دنیا کی زندگی میں عذاب ہوگا، اور آخرت کا عذاب تو بہت ہی سخت ہوگا، اور انہیں اللہ سے بچانے والا کوئی نہ ہوگا۔ اس جنت کی مثال جس کا وعدہ خدا سے ڈرنے والوں کے لیے کیا گیا ہے، اس میں دریا بہتے ہوں گے، اس کے میوے اور اس کے سائے ہمیشہ رہیں گے۔ یہ تو ہوگا ڈرنے والوں کا انجام، اور کافروں کا انجام آگ ہوگا۔ اور وہ لوگ جنہیں ہم نے کتاب دی ہے، اس پر جو تیری طرف نازل کیا گیا ہے، خوشی مناتے ہیں، مگر قبائل میں بعض اس کے ایک حصے کا انکار کرتے ہیں۔ کہہ دے مجھے تو صرف یہ حکم دیا گیا ہے کہ میں اللہ کی عبادت کروں اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کروں، اسی کی طرف میں بلاتا ہوں اور اسی کی طرف میری واپسی ہوگی۔ اور اس طرح ہم نے اسے عربی زبان میں حکم بنا کر نازل کیا ہے، اور اگر تو ان کی خواہشوں پر اس کے بعد کہ تجھے یہ علم پہنچ چکا چلا تو اللہ کے مقابلے میں کوئی تیرا کارساز نہ ہوگا اور نہ بچانے والا۔ اور ہم نے تجھ سے پہلے بھی رسول بھیجے اور ان کے لیے بیویاں اور اولاد بھی بنائی،
اور کسی رسول کے لیے ممکن نہیں کہ وہ اللہ کی اجازت کے بغیر کوئی نشانی لائے۔ ہر زمانے کے لیے ایک کتاب ہوتی ہے۔ اللہ جس کو چاہتا ہے مٹاتا اور قائم رکھتا ہے، اور اس کے پاس کتابوں کی ماں ہے۔ اور اگر ہم تجھے اس کا ایک حصہ دکھا دیں جس کا ہم ان سے وعدہ کرتے ہیں، یا تجھے وفات دے دیں، تو تیرے ذمے تو صرف پیغام کو پہنچا دینا ہے، اور حساب لینا ہمارے ذمے ہے۔ اور کیا انہوں نے غور نہیں کیا کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے چلے آ رہے ہیں، اور اللہ ہی فیصلہ کرتا ہے، کوئی اس کے فیصلے کو پیچھے کرنے والا نہیں، اور وہ جلدی حساب لینے والا ہے۔ اور ان سے پہلے لوگ بھی چالیں چل چکے ہیں، لیکن سب چالیں اللہ کے اختیار میں ہیں۔ وہ جانتا ہے جو ہر شخص کماتا ہے، اور کافر بھی جان لیں گے کہ اس گھر کا انجام کس کا ہے۔ اور کافر کہتے ہیں کہ تو اللہ کا بھیجا ہوا نہیں ہے۔ کہہ دے میرے اور تمہارے درمیان اللہ کا گواہ ہونا کافی ہے، اور وہ شخص جس کے پاس کتاب خدا کا علم ہے۔